अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अश्हदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अश्हदु अल्ला इलाहा अश्हदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह अश्हदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين. گزشتہ خطبے میں حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کا ذکر ہو رہا تھا اور اس کا کچھ حصہ رہ گیا تھا جو آج میں بیان کروں گا. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے امیہ بن خلف کے ساتھ پرانے دوستانہ تعلقات تھے. اس کی بابت ایک تفصیلی واقعہ صحیح بخاری میں بیان ہوا ہے جس میں حضرت عبد الرحمٰن بن عوف بیان کرتے ہیں کہ میں نے امیہ بن خلف کو خط لکھا کہ وہ مکے میں میرے مال اور جائیداد کی حفاظت کرے اور میں اس کے مال و اسباب کی مدینہ میں حفاظت کروں گا. جب میں نے اپنا نام عبد الرحمٰن لکھا تو امیہ نے کہا کہ میں عبد الرحمٰن کو نہیں جانتا, تو مجھے اپنا وہ نام بتاؤ, وہ نام لکھو جو جاہلیت میں تھا. کہتے ہیں کہ اس پر میں نے اپنا نام عبد عمر لکھا. جب وہ بدر کی جنگ میں تھا تو میں ایک پہاڑی کی طرف, جب لوگ سو چکے تھے, نکل گیا تا میں اس کی حفاظت کروں, تو بلال نے اسے کہیں دیکھ لیا. چنانچہ وہ گئے, حضرت بلال گئے اور انصار کی ایک مجلس میں کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ یہ امیہ بن خلف ہے, اگر یہ بچ نکلا تو میری خیر نہیں. اس پر حضرت بلال کے کچھ لوگ ہمارے تاکو میں نکلے, یعنی حضرت عبد الرحمٰن بن عوف اور امیہ بن خلف کے, کیونکہ یہ اس کو بچانے کے لیے نکلے تھے, پناہ میں لینے کے لیے نکلے تھے. کہتے ہیں کہ میں ڈرا کہ وہ ہمیں پا لیں گے, پکڑ لیں گے ہمیں, اس لیے میں نے اس کے بیٹے کو اس کی خاطر پیچھے چھوڑ دیا کہ وہ اس کے ساتھ لڑائی میں مشغول ہو جائیں, یعنی بیٹے کے ساتھ وہ لوگ جو پیچھے آ رہے تھے مسلمان لڑائی میں مشغول ہو جائیں اور ہم ذرا آگے نکل جائیں, محفوظ جگہ پہ لے جاؤں میں ان کو. چنانچہ انہوں نے اس کو مار ڈالا, اس کے بیٹے کو ان لوگوں نے مار ڈالا. پھر کہتے ہیں کہ انہوں نے میرا دعو کارگر نہ ہونے دیا اور ہمارا پیچھا کیا. امیہ چونکہ بھاری بھرکم آدمی تھا اس لیے جلدی ادھر ادھر نہ ہو سکا. آخر جب انہوں نے ہمیں پا لیا تو میں نے اسے کہا بیٹھ جاؤ, تو بیٹھ گیا. میں نے اپنے آپ کو اس پر ڈال دیا کہ اسے بچاؤں, تو انہوں نے میرے نیچے سے اس کے بدن میں تلواریں گھوم پی یہاں تک کہ اسے مار ڈالا. ان میں سے ایک کی تلوار سے میرے پاؤں پر بھی زخم آ گیا. تاریخ طبری میں اس کی مزید تفصیل یوں بیان ہے کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف بیان کرتے ہیں کہ مکے میں امیہ بن خلف میرا دوست تھا, اس وقت میرا نام عبد عمر تھا. مکہ ہی میں جب میں اسلام لایا تو میرا نام عبد الرحمٰن رکھا گیا. اس کے بعد وہیں جب کبھی وہ مجھ سے ملتا تو کہتا ہے عبد عمر کیا تم اپنے باپ کے رکھے ہوئے نام سے اعراض کرتے ہو؟ میں کہتا ہاں. اس پر وہ کہتا
مگر میں رحمان کو نہیں جانتا. مناسب یہ ہے کہ کوئی اور نام تجویز کرو, اس سے میں تم کو مخاطب کروں گا, کیونکہ اپنے سابق نام پر تم مجھے جواب نہیں دیتے, اور جس بات سے میں ناواقف ہوں اس کے نام کے ساتھ میں تمہیں نہیں پکاروں گا. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کہتے ہیں کہ جب وہ مجھے اے عبد عمر کہہ کر پکارتا تو میں اسے جواب نہیں دیتا تھا. میں نے کہا کہ اے ابو علی, اس کے متعلق تم جو چاہو مقرر کر دو, یہ جو پرانا نام ہے یہ تو میں اس کے جواب نہیں دوں گا. اس نے کہا اچھا, تمہارا نام عبد الہ بہتر ہوگا. میں نے کہا اچھا. چنانچہ اس کے بعد جب بھی جب میں اور وہ ملتے, وہ مجھے عبد الہ کے نام سے پکارتا, میں اسے جواب دیتا اور اس سے باتیں کرتا, یہاں تک کہ بدر کا دن آ گیا. میں امیہ کے پاس سے گزرا, وہ اپنے بیٹے علی بن امیہ کا ہاتھ تھامے کھڑا تھا. میرے پاس کئی زرہیں تھیں جنہیں میں نے حاصل کیا تھا, میں ان کو لیے جا رہا تھا. اس نے مجھے دیکھ کر آواز دی کہ اے عبد عمر. میں نے کوئی جواب نہیں دیا. تب اس نے کہا اے عبد الہ. میں نے کہا ہاں, کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا کیا میں تمہارے لیے ان زرہوں سے جن کو تم لیے جا رہے ہو زیادہ بہتر نہیں ہوں؟ میں نے کہا اگر ایسا ہی ہے تو آ جاؤ. میں نے زرہیں وہاں پھینک دیں, اور یعنی اسے پناہ دینے کے لیے, اور اس کا اور اس کے بیٹے کا ہاتھ, بیٹے علی کا ہاتھ پکڑ لیا. تو وہ کہنے لگا آج کے جیسا دن میرے دیکھنے میں نہیں آیا, جیسا کہ آج دن گزرا ہے میں نے کبھی نہیں دیکھا. بہرحال کہتے ہیں کہ میں ان دونوں کو ساتھ لے کر چل دیا. میں باپ بیٹے کے بیچ میں ان کا ہاتھ پکڑے ہوئے چلا جا رہا تھا. امیہ سے مجھ سے پوچھا کہ اے عبد الہ, تم میں وہ کون ہے جس کے سینے پر شتر مرغ کا پر بطور نشان آویزاں تھا؟ میں نے کہا وہ حمزہ بن عبد المطلب ہے. اس نے کہا ہماری یہ حالت اسی کی بدولت ہے, یہ بہرحال جو مرا ہوا ہے اس کی بدولت ہے. بہرحال کہتے ہیں میں ان کو لیے چلا جا رہا تھا کہ بلال نے اسے میرے ہمراہ دیکھ لیا. یہ امیہ مکے میں حضرت بلال کو عزیتیں دیتا تھا تاکہ وہ اسلام ترک کر دیں. وہ ان کو مکے کی صاف چٹان پر جب وہ دھوپ سے خوب تپ جاتی لے جاتا اور اس پر ان کو پیٹھ کے بل لٹا دیتا, پھر ایک بڑے پتھر کے متعلق حکم دیتا جس پر پتھر ان کے سینے پر رکھ دیا جاتا, اور پھر کہتا کہ جب تک تو محمد کے دین کو ترک نہیں کرے گا تو یہ سزا ملتی رہے گی. مگر باوجود اس عذاب کے بلال یہی کہتے آہت آہت, یعنی وہ ایک ہے وہ ایک ہے. اس لیے اب جب اس کی نظر اس پر پڑی, یعنی حضرت بلال کی امیہ پر جب نظر پڑی, تو کہنے لگے کہ امیہ بن خلف کفر کا سرغنہ ہے, میں نجات نہ پاؤں اگر یہ بچ جائے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے کہا اے بلال, یہ دونوں میرے قیدی ہیں. بلال نے پھر کہا میں نجات نہ پاؤں اگر یہ بچ جائے. حضرت عبد الرحمٰن نے حضرت بلال سے کہا اے ابن سودا, تم سنتے ہو؟ بلال نے پھر کہا میں نجات نہ پاؤں اگر یہ بچ جائے. پھر حضرت بلال نے نہایت زور سے چلا کر کہا اے اللہ کے انصار, یہ کفار کا سرغنہ امیہ بن خلف ہے, میں ہلاک ہو جاؤں اگر یہ بچ جائے. ان کی اس آواز پر لوگوں نے ہمیں ہر طرف سے گھیر لیا اور قید سا کر لیا. میں اسے بچانے لگا, ایک شخص نے اس کے بیٹے پر تلوار ماری اور وہ گر پڑا. اس وقت امیہ نے اس زور سے چیخ ماری کہ میں نے اس جیسی کبھی نہیں سنی. میں نے کہا بھاگ جاؤ مگر بھاگ نہیں سکتے, اللہ کی قسم میں تیرے کسی کام نہیں آ سکتا. اتنے میں حملہ آوروں نے ان دونوں پر اپنی تلواروں سے حملہ کیا, یہاں تک کہ ان دونوں کا کام تمام کر دیا. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ بلال پر رحم کرے, میری زیریں بھی گئیں اور قیدی کو انہوں نے زبردستی مجھ سے چھین لیا.
حضرت عبد الرحمن بن عوف جنگ عہد میں بھی شامل ہوئے. غزوہ عہد کے دن جب لوگوں کے پاؤں اکھڑ گئے تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ثابت قدم رہے. غزوہ عہد کے دن حضرت عبد الرحمن بن عوف کو 21 زخم آئے اور پاؤں میں ایسا زخم آیا کہ آپ لنگڑا کر چلتے تھے اور سامنے کے دو دانت بھی شہید ہوئے. حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ شعبان 6 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کی قیادت میں 700 آدمیوں کو دومۃ الجندل کی طرف بھیجا. اپنے دست مبارک سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سیاہ رنگ کا امامہ ان کے سر پر باندھا جس کا شملہ ان کے کندھوں کے درمیان رکھا. پھر آپ نے فرمایا، ابو محمد، مجھے دومۃ الجندل کی طرف سے تشویشناک خبریں آ رہی ہیں، وہاں مدینے پر حملہ کرنے کے لیے لشکر جمع ہو رہا ہے، تم اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے ادھر روانہ ہو جاؤ، 700 مجاہد تمہارے ساتھ جائیں گے. دومۃ الجندل پہنچ کر وہاں کے سردار اور اس کے قبیلہ کلب کو پہلے اسلام کی دعوت دینا، لیکن اگر لڑائی کی نوبت آئے تو دیکھنا، کسی کو دھوکہ نہ دینا، خیانت اور بدعہدی نہ کرنا، بچوں اور عورتوں کو قتل نہ کرنا، اور خدا کے باغیوں سے دنیا کو پاک کر دینا. ان ہدایتوں احتیاطوں کے ساتھ پھر جنگ کی اجازت ہے. چنانچہ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے تومہ پہنچ کر ان کو 3 دن تک اسلام کی دعوت دی. وہ 3 دن تک انکار کرتے رہے. پھر اسبغ بن عمر قلبی، جو عیسائی تھا اور اس کا سردار تھا اور ان کا سردار تھا، اس نے اسلام قبول کیا. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا حال لکھا. آپ نے فرمایا، اس سردار کی بیٹی تماذر سے شادی کر لو. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اس سے شادی کی اور اس کے ہمراہ مدینہ واپس آئے. تماذر بعد میں ام ابو سلمہ کہلائی. عمر بن عبدالعزیز بیان کرتے ہیں کہ 14 ہجری میں جنگ جسر کے موقع پر حضرت عمر کو جب حضرت عبید بن مسعود کی شہادت کی اطلاع ملی یہ جنگ جسر جو ہے پہلے بھی بیان ہو چکا ہے، فارسیوں کے ایک ہاتھی نے ان کو کچل دیا تھا. بہرحال جو اطلاع ملی اور معلوم ہوا کہ اہل فارس نے آل کسریٰ میں سے ایک شخص کو تلاش کر کے اپنا بادشاہ بنایا ہے، تو آپ نے مہاجرین اور انصار کو دعوت جہاد دی اور مدینہ سے روانہ ہو کر سرار مقام پر قیام کیا. مدینہ کے ایک پہاڑ کا نام ہے سرار. یہ مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر عراق کے راستے پر واقع ایک جگہ ہے. بہرحال وہاں آپ نے قیام کیا اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ کو آگے روانہ کیا تاکہ وہ آفس پہنچ جائیں. آپ نے میمنہ یعنی فوج کا جو دایاں بازو تھا اس پر حضرت عبد الرحمن بن عوف کو، اور میسرہ جو فوج کا بایاں بازو تھا اس پر زبیر بن عوام کو مقرر فرمایا، اور حضرت علی کو مدینہ میں اپنا قائم مقام مقرر کر آئے تھے. حضرت عمر نے لوگوں سے مشورہ کیا، سب نے آپ کو فارس جانے کا مشورہ دیا. یہ جب جس قافلہ روانہ ہوا تھا تو سرار آنے تک حضرت عمر نے کسی سے مشورہ نہیں کیا تھا، یہاں پہنچ کے آپ نے مشورہ کیا. حضرت طلحہ واپس آئے تو وہ بھی ان لوگوں کے ہم خیال تھے،
پہلے حضرت علیہ وہاں نہیں تھے, جب واپس آئے تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آگے جانا چاہیے, مگر حضرت عبد الرحمٰن ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے آپ کو جانے سے روکا. اور روکنے کی وجہ بیان کرتے ہوئے انہوں نے کہا حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے کہ آج سے پہلے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی پر اپنے ماں باپ کو قربان نہیں کیا اور نہ اس کے بعد کبھی ایسا کروں گا, مگر آج کہتا ہوں کہ اے وہ کہ جس پر میرے ماں باپ فدا ہوں اس معاملے کا آخری فیصلہ آپ مجھ پر چھوڑ دیں. حضرت عمر کو خلیفہ جو خلیفہ تھے حضرت عمر اس وقت, ان کو یہ جواب دیا آپ نے, آپ وہاں یعنی سرار کے مقام پر رک جائیں اور ایک بڑے لشکر کو روانہ فرما دیں. شروع سے لے کر اب تک آپ دیکھ چکے ہیں کہ آپ کے لشکروں کے متعلق اللہ تعالیٰ کا کیا فیصلہ رہا ہے. اگر آپ کی فوج نے شکست کھائی تو وہ آپ کی شکست کی مانند نہ ہوگی, اگر ابتدا میں آپ قتل ہو گئے, یہ ان کا پیش کیا جواب, یا شکست کھا گئے تو مجھے اندیشہ ہے کہ پھر مسلمان کبھی تکبیر نہیں پڑھ سکیں گے اور نہ ہی لا الہ الا اللہ کی شہادت دے سکیں گے. اس وقت جب یہ ساری باتیں ہو رہی تھیں تو حضرت عمر کسی شخص کی تلاش میں تھے جس کو اس کا فوج کا کمانڈر بنا کے بھیجا جائے. اسی دوران ان کی خدمت میں حضرت سعد کا خط آیا حضرت عمر کی خدمت میں. حضرت سعد اس وقت نجد کے صدقات پر مامور تھے. حضرت عمر نے فرمایا عبد الرحمٰن بن عوف کی باتیں سن کے, اچھا پھر مجھے کوئی آدمی بتلاؤ کس کو بنایا جائے, کس کے سپرد کیا جائے. حضرت عبد الرحمٰن نے کہا کہ آدمی تو آپ کو مل گیا. حضرت عمر نے پوچھا وہ کون ہے. حضرت عبد الرحمٰن نے کہا کچھار کا شیر سعد بن مالک, یعنی یہ بہت بہادر انسان ہے, بڑا اچھا کمانڈر ہے, اس کو کمانڈر بنا کے بھیجیں. باقی لوگوں نے بھی اس مشورے کی تائید کی. یہ بھی تاریخ تبری کا حوالہ ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں مختلف قبیلوں اور صحابہ کو رہائش کے لیے جگہ عطا کی. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے قبیلے کو مسجد نبوی کے عقب میں کھجوروں کے ایک جھنڈ میں رہائش کے لیے زمین عطا کی. پھر حضرت عبد الرحمٰن بن عوف اور حضرت عمر کو بطور جاگیر بھی زمین عطا فرمائی. آل عمر سے یہ جاگیر پھر حضرت زبیر نے خرید لی. حضرت عمر کی اولاد سے پھر یہ جاگیر خرید لی حضرت زبیر نے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمٰن بن عوف سے وعدہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب مسلمانوں کے ہاتھ پر شام فتح کرے گا تو تمہارے لیے فلاں حصہ زمین ہوگا. چنانچہ حضرت عمر کے دور خلافت میں جب ملک شام میں اسلام کی فتوحات ملیں تو حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کو ان کی زمین دی گئی. اس علاقے کا نام سلیل تھا جہاں انہیں زمین دینے کا وعدہ دیا گیا تھا. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کو یہ سعادت بھی ملی کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پیچھے نماز پڑھی. چنانچہ حضرت مغیرہ نے بیان کیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ تبوک میں شریک ہوئے. حضرت مغیرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے فجر کی نماز سے پہلے تشریف لے گئے. میں نے آپ کے ساتھ پانی کا مشکیزہ اٹھایا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف واپس آئے, میں کھڑا تھا فاصلے پہ, جب میری طرف واپس آئے تو میں مشکیزے سے آپ کے ہاتھوں پر پانی ڈالنے لگا اور آپ نے دونوں ہاتھ تین مرتبہ دھوئے, پھر آپ نے اپنے چہرہ مبارک دھویا, پھر آپ اپنے بازوؤں کو اپنے جبہ سے باہر نکالنے لگے, لیکن جبے کی آستینیں تنگ تھیں اس لیے اپنے ہاتھ جبے کے اندر داخل کیے اور اپنے بازو کو جبے کے نیچے سے نکال کر کونیوں تک دھوئے. پھر
پھر آپ نے اپنے موزوں پر مسا کر کے ان کو صاف کیا، پھر آگے چل پڑے۔ مغیرہ کہتے ہیں میں بھی آپ کے ساتھ آگے چلا، یہاں تک کہ ہم نے لوگوں کو پایا کہ وہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کو آگے کر چکے تھے اور وہ ان کو نماز پڑھا رہے تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو میں سے ایک رکعت پائی، یعنی اس وقت تک ایک رکعت ہو چکی تھی، دوسری رکعت تھی فجر کی نماز کی، اور آپ نے دوسری رکعت لوگوں کے ساتھ پڑھی، کھڑے ہو گئے صف میں۔ جب عبد الرحمٰن بن عوف نے سلام پھیرا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز پوری کرنے کے لیے کھڑے ہوئے، دوسری رکعت جو رہ گئی تھی پوری کرنے کے لیے کھڑے ہوئے، تو اس بات نے مسلمانوں میں گھبراہٹ پیدا کر دی اور بکثرت تسبیح کرنے لگے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز ختم کر لی تو لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا تم نے ٹھیک کیا، یا یہ کہا کہ اچھا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز اپنے وقت پر ادا کرنے کی وجہ سے ان پر رشک کا اظہار کیا کہ بہت اچھا کیا۔ حضرت مغیرہ کہتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا تھا کہ حضرت عبد الرحمٰن کو پیچھے کر دوں، اس وقت جب ہم پہنچے تھے، جب وہ آن سلم اور وہ یہ پہنچے، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آیا رہنے دو، ان کو نماز پڑھانے دو۔ نماز کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی اپنی زندگی میں امت کے کسی نیک آدمی کے پیچھے نماز ضرور پڑھتا۔ ایک اور بڑا اعزاز آن سلم نے اس کو بخشا آپ کو، نہ صرف کہا کہ بڑا اچھا ہے نماز پڑھائی، بلکہ یہ بھی فرمایا کہ نبی کا میرا تمہارے نیچے نماز پڑھنا اس بات کی بھی تصدیق ہے کہ تم نیک آدمی ہو۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف ظہر سے پہلے لمبی نماز پڑھا کرتے تھے، یعنی نفل پڑھا کرتے تھے، جب اذان سنتے تو فوراً نماز کے لیے تشریف لے آتے۔ ایک راوی بیان کرتے ہیں کہ میں نے دیکھا عبد الرحمٰن خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں اور یہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے نفس کے بخل سے بچائیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت ہے کہ جس سال حضرت عمر خلیفہ منتخب ہوئے اس سال آپ نے حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کو امیر حج مقرر کیا تھا۔ ابو سلمہ بن عبد الرحمٰن سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جوؤں کی کثرت کی شکایت لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ کیا آپ مجھے اجازت فرمائیں گے کہ میں ریشمی لباس پہن لوں؟ عام جو سادہ کاٹن کا لباس ہے اس وقت کسی وجہ سے جوئیں پیدا ہوئی گئی تھیں، سر میں پیدا ہو گئی ہوں گی، ختم نہیں ہو رہی تھیں، اس وقت آپ نے اجازت لی کہ ریشمی لباس پہن لوں، اس میں اس سے ذرا بچت ہو جاتی ہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت عطا فرما دی کہ ٹھیک ہے پہن لیا کرو۔ جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر وفات پا گئے اور حضرت عمر خلافت پر متمکن ہوئے تو حضرت عبد الرحمٰن بن عوف اپنے بیٹے ابو سلمہ کے ساتھ حضرت عمر کے پاس حاضر ہوئے۔ ابو سلمہ نے ریشمی قمیض پہن رکھی تھی، حضرت عمر نے فرمایا یہ کیا پہن رکھا ہے؟ پھر انہوں نے، یعنی حضرت عمر نے ابو سلمہ کا کے گریبان میں ہاتھ ڈال کر قمیض پھاڑ دی۔ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے حضرت عمر سے کہا کیا آپ کو معلوم نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اجازت عنایت فرمائی تھی؟ تو حضرت عمر نے فرمایا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اس لیے اجازت عطا فرمائی تھی کہ آپ نے ان کے حضور جوؤں کی شکایت کی تھی، یہ اجازت آپ کے سوا کسی کے لیے نہیں ہے۔ سعد بن ابراہیم سے روایت ہے کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے ایک چاد عبد الرحمٰن بن عوف ایک نے ایک عبد الرحمٰن بن عوف ایک چادر پہنا کرتے تھے، یا کسی وقت ایک چادر پہنی ہوئی تھی جس کی قیمت
چار یا پانچ سو درہم تھی. یعنی ایسے حالات تھے, انتہائی قیمتی لباس بھی پہنتے تھے. یعنی دیکھیں اللہ تعالیٰ کے فضل, جب ہجرت کی کچھ بھی پاس نہیں تھا لیکن اس کے بعد قیمتی ترین لباس بھی پہنا اور بے شمار جائیداد بھی پیدا کر دی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے. حضرت ابو بکر نے اپنے مرض الموت کے وقت حضرت عمر کو اپنے بعد خلیفہ مقرر کر دیا تھا. جب آپ نے اس کا ارادہ کیا تھا اس وقت حضرت عبد الرحمن بن عوف کو بلایا اور ان سے کہا کہ بتاؤ عمر کے متعلق تمہاری کیا رائے ہے. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا, اے خلیفہ رسول, وہ اوروں کی بنسبت آپ کی رائے سے بھی افضل ہیں, مگر ان کے مزاج میں ذرا شدت ہے. حضرت بکر نے کہا, یہ شدت اس وجہ سے تھی کہ وہ مجھ کو نرم دیکھتے تھے, میں بہت نرم تھا اس لیے وہ ذرا شدت ہے تاکہ معاملہ بیلنس رہے. جب معاملہ, پھر آپ نے حضرت بکر نے فرمایا کہ جب معاملہ ان کے سپرد ہوگا تو اس قسم کی اکثر باتیں چھوڑ دیں گے, وہ یہ تم شدت نہیں دیکھو گے. پھر فرمایا, اے ابو محمد, میں نے ان کو بغور دیکھا ہے کہ جس وقت کسی شخص پر کسی معاملے میں میں غضبناک ہوتا تھا, یعنی حضرت ابو بکر فرما رہے ہیں, جب مجھے کسی بات پر غصہ آتا تھا تو عمر مجھ کو اسی پر راضی ہونے کا مشورہ دیتے تھے. اس وقت حضرت عمر کا مشورہ نرمی کا ہوتا تھا, اور جب کبھی میں کسی پر نرم ہوتا تھا تو مجھ کو اس پر سختی کرنے کا مشورہ دیتے تھے. پھر حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ اے ابو محمد, یہ باتیں جو میں نے تم سے کہی ہیں تم ان کا کسی اور سے ذکر نہ کرنا. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا, اچھا. فتح مکہ کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اطراف میں کچھ وفود بھیجے تو حضرت خالد بن ولید کو بنو جزیمہ کی طرف بھیجا. بنو جزیمہ نے جاہلیت میں حضرت عبد الرحمن بن عوف کے والد عوف اور حضرت خالد کے چچا فاقے بن مغیرہ کا قتل کیا تھا. حضرت خالد نے وہاں غلطی سے قتل ہو گیا ایک شخص کا, اس کو بھی لے کے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امر کا علم ہوا تو آپ نے ناپسند کیا, آپ نے اس کی دیت بھی ادا کی اور جو کچھ حضرت خالد نے ان سے لیا تھا اس کی قیمت ادا کر دی. عبد الرحمن بن عوف کو حضرت خالد کے اس فعل کا علم ہوا تو آپ نے حضرت خالد کو کہا, حضرت عبد الرحمن نے حضرت خالد کو کہا کہ تم نے اس کو اس لیے قتل کیا کہ انہوں نے تمہارے چچا کو قتل کیا تھا. حضرت خالد نے جواب میں سختی سے کہا, انہوں نے تمہارے باپ کو بھی قتل کیا تھا. حضرت خالد نے مزید کہا, تم ان دنوں کو بہت لمبا کرنا چاہتے ہو, یعنی ان سے بڑا تم فائدہ اٹھانا چاہتے ہو کہ جو تم ہم سے پہلے ایمان لے آئے, یعنی تم ابتدائی ایمان لانے والوں میں سے ہو اس لیے بڑا اعزاز سمجھتے ہو, اس بات سے مجھے کہہ رہے ہوئے. یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی کیونکہ حضرت خالد نے ذرا غصے اور ناراضگی کا اظہار کیا تھا. صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات پہنچی تو آپ نے فرمایا, میرے اصحاب کو چھوڑ دو, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اگر تم میں سے کوئی احد پہاڑ جتنا سونا بھی خرچ کرے تو ان کے معمولی خرچ کو بھی نہیں پہنچ سکتا. یہ بہت بڑا مقام ہے ان لوگوں کا. ان افدائی صحابہ کی قربانیاں بہت زیادہ تھیں, ان کا مقابلہ ہی نہیں کیا جا سکتا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کے متعلق فرمایا کہ وہ مسلمانوں کے سرداروں کے سردار ہیں, اور یہ بھی فرمایا کہ عبد الرحمن آسمان میں بھی امین ہے
اور زمین میں بھی امین ہے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف ایک دفعہ اتنے سخت بیمار ہوئے کہ غشی تاری ہو گئی, ان کی اہلیہ کے منہ سے چیخ نکل گئی, یعنی کافی بری حالت ہو گئی, اس غم کی حالت ان کی چیخ نکلی. بہرحال جب ان کو اس کے پاس بہتری بھی آ گئی صحت میں طبیعت میں, جب ان کو افاقہ ہوا تو کہنے لگے کہ جب مجھے غشی تاری ہوئی تھی تو میرے پاس دو شخص آئے, اس وقت جو نظارہ میں نے دیکھا اس حالت میں, دو شخص آئے اور انہوں نے کہا چلو غالب امین ذات کے سامنے تمہارا فیصلہ کراتے ہیں. تو ان دونوں کو ایک شخص اور ملا, ایک تیسرا شخص ملا, اور کہنے لگا اسے مت لے جاؤ کیونکہ یہ ماں کے پیٹ سے ہی سعادت مند ہے. یہ نظارہ حضرت عبد الرحمٰن نے اپنے بارے میں دیکھا. نوفل بن ایاس حضلی کہتے ہیں کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف ہماری مجلس میں بیٹھا کرتے تھے, وہ بہترین ساتھی تھے. ایک دن وہ ہمیں اپنے گھر لے گئے, غسل کر کے باہر آئے اور ہمارے پاس ایک برتن لائے جس میں روٹی اور گوشت تھا. پھر پتہ نہیں کیا ہوا کہ رونے لگے. ہم نے پوچھا ابو محمد آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں دنیا سے رخصت ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل خانہ جو کی روٹی سے سیر نہیں ہوتے ہوئے, یعنی جو کی روٹی بھی پوری طرح نہیں ملتی تھی. پھر فرمایا کہ میں نہیں سمجھتا کہ جس چیز کے لیے ہمیں تاخیر ملی وہ ہمارے لیے بہتر ہو, یعنی ہمیں جو اتنا عرصہ زندہ رہنے کا موقع ملا ہے یہ ہمارے لیے بہتر ہے یا کوئی ابتلا یا امتحان ہے. یہ تھے صحابہ کے جذبات, ایک تو اللہ تعالیٰ کا خوف اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھر والوں کے لیے جذبات کا اظہار. انہی جذبات کا یہ صرف آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان سے تعلق نہیں تھا بلکہ صحابہ کے لیے بھی آپس میں اظہار ہوتا تھا اس مسلی محبت کا جو آپس میں صحابہ کو تھی ایک دوسرے سے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے پاس ایک واقعہ آتا ہے اسی زمن میں کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے پاس ایک روز افطاری کے وقت کھانا لایا گیا, انواع و اقسام کے کھانے. جب دسترخوان کی زینت بنے تو حضرت عبد الرحمٰن نے ایک لقمہ اٹھایا, مختلف قسم کے کھانے آئے اور ایک لقمہ اس میں سے آپ نے ایک دفعہ کھانے کے لیے اٹھایا, جب تو لقمہ منہ میں ڈالا تو رقت طاری ہو گئی اور یہ کہہ کر کھانے سے ہاتھ اٹھا لیے کہ مصعب بن عمیر عہد میں شہید ہوئے, وہ ہم سے بہتر تھے, ان کی چادر کا ہی کفن پہنایا گیا, یعنی کفن کی کے لیے کپڑا نہیں تھا تو چادر انہوں نے اڑی ہوئی تھی اسی کا کفن پہنایا گیا. اور اس کفن کی کیا حالت تھی, اگر پاؤں ڈھانکتے تو سر ننگا ہو جاتا تھا, سر ڈھانکتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے. پھر کہنے لگے حضرت عبد الرحمٰن کہ حمزہ شہید ہوئے, وہ بھی مجھ سے بہتر تھے, لیکن ہمیں مالی فراخی اور دنیاوی آسائش عطا کی گئی اور ہمیں اس سے حصہ وافر ملا. مجھے ڈر ہے کہ ہماری نیکیوں کا اجر ہمیں جلد اس دنیا میں مل گیا. اس کے بعد وہ رونے لگے اور کھانا چھوڑ دیا. یہ خوف تھا اللہ تعالیٰ کا, یہ خشیت تھی. ام المومنین حضرت ام سلمہ سے روایت ہے کہ ان کے پاس حضرت عبد الرحمٰن بن عوف آئے اور کہا کہ اے میری ماں, مجھے اندیشہ ہے کہ مال کی کثرت مجھے ہلاک نہ کر دے کیونکہ میں قریش میں سب سے زیادہ مالدار ہوں. انہوں نے جواب دیا بیٹا خرچ کرو, یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو, تو کوئی ہلاکت کا سوال نہیں, کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ میرے بعض ساتھی ایسے بھی ہوں گے کہ میری ان سے جدائی کے بعد دوبارہ مجھے کبھی نہیں دیکھ سکیں گے, یعنی اس مقام پہ نہیں پہنچ سکیں گے, بعض لوگ ایسے ہوں گے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف جب باہر نکلے تو راستے میں حضرت عمر سے ملاقات ہو گئی. انہوں نے حضرت عمر کو یہ بات بتائی
تو حضرت عمر خود حضرت عمر سلمہ کے پاس آئے اور کہا کہ میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ مجھے بتائیے کہ کیا میں ان میں سے ہوں جو یہ جو آپ نے بتایا تھا کہ مجھ سے نہیں ملیں گے. آن صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ نہیں دیکھ سکیں گے, میں ان میں سے ہوں. حضرت عمر سلمہ نے فرمایا نہیں. حضرت عمر کو فرمایا کہ نہیں, آپ ان میں سے نہیں ہیں, لیکن آپ کے بعد میں کسی کے متعلق یہ نہیں کہہ سکتی کہ وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ سکیں گے یا نہیں, یعنی کسی کے بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتی کہ آپ کو ضرور دیکھیں گے. لیکن یہ بھی واضح ہو, جیسے کہ پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے, کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف تو ان لوگوں میں سے ہیں جو عشرہ مبشرہ میں سے تھے, جن کو جنت کی بشارت بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی, لیکن پھر بھی ان لوگوں میں خدا تعالیٰ کا خوف اور خشیت اتنی تھی کہ ہر وقت فکر میں رہتے تھے. اور یہ بات سن کے بھی آپ نے حضرت ام سلمہ کی فوراً صدقہ و خیرات بہت زیادہ کی. ایک روایت ہے حضرت عبد الرحمٰن حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت عمر شام کی طرف نکلے, یہاں تک کہ وہ سرغ مقام پر پہنچے, سرغ جو ہے وہ شام اور حجاز کے سرحدی علاقے میں واقع وادی تبوک کی ایک بستی کا نام ہے جو مدینہ سے 13 راتوں کی مسافت پر ہے, یعنی اس وقت جو سواریوں کا انتظام تھا 13 راتیں مسلسل چلتے رہیں تو اتنی مسافت تھی اس کی. وہاں پہنچے تو آپ کی ملاقات فوجوں کے کمانڈر حضرت ابو عبیدہ بن جراح اور ان کے ساتھیوں سے ہوئی. یہ واقعہ 18 ہجری میں حضرت عمر کے دور خلافت میں شام کی فتوحات کے بعد کا ہے. ان لوگوں نے حضرت عمر کو بتایا کہ شام کے ملک میں طاعون کی وبا پھوٹ پڑی ہے. حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا کہ میرے پاس مشورے کے لیے اولین مہاجرین کو بلاؤ, شروع کے جو مہاجرین ہیں ان کو بلاؤ, کیا مشورہ دیتے ہیں وہ. حضرت عمر نے ان سے مشورہ کیا مگر مہاجرین میں اختلاف رائے ہو گئی. بعض کا کہنا تھا کہ اس معاملے سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے, یعنی سفر جاری رکھنا چاہیے, جبکہ بعض نے کہا کہ اس لشکر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام شامل ہیں اور ان کو اس وبا میں ڈالنا مناسب نہیں ہوتا, بہتر یہ ہے کہ واپس چلا جائے. حضرت عمر نے مہاجرین کو بھجوا دیا اور پھر انصار کو بلایا مشورے کے لیے, ان سے مشورہ لیا, مگر انصار کی رائے میں بھی مہاجرین کی طرح اختلاف ہو گیا. کچھ نے کہا واپس چلے جائیں, کچھ نے کہا آگے چلیں. حضرت عمر نے انصار کو بھجوایا اور پھر فرمایا قریش کے بوڑھے لوگوں کو بلاؤ, قریش کے وہ بوڑھے لوگوں کو بلاؤ جو فتح مکہ کے وقت اسلام قبول کر کے مدینہ آئے تھے, ان کو بلایا گیا. انہوں نے یک زبان ہو کر مشورہ دیا کہ ان لوگوں کو ساتھ لے کر واپس لوٹ چلیں, کوئی ضرورت نہیں, وہ باپ پھوٹی ہوئی ہے, وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اور وربائی علاقے میں لوگوں کو نہ لے کے جائیں. حضرت عمر نے لوگوں میں واپسی کا اعلان کروا دیا ان کا مشورہ مان کے. حضرت عبیدہ بن جراح نے اس موقع پر سوال کیا, کیا اللہ کی تقدیر سے فرار ممکن ہے؟ آپ واپس جا رہے ہیں اس وبا کے ڈر سے, تو یہ تو اللہ کی تقدیر ہے, بیماری پھیلی ہوئی ہے, کیا اس سے فرار ہو سکتے ہیں آپ؟ حضرت عمر نے حضرت عبیدہ سے فرمایا کہ اے ابو عبیدہ, کاش تمہارے علاوہ کسی اور نے یہ بات کہی ہوتی, ہاں ہم اللہ کی ایک تقدیر سے فرار ہوتے ہوئے اللہ ہی کی ایک دوسری تقدیر کی طرف جاتے ہیں. اگر تمہارے پاس, پھر آگے حضرت عمر نے ان کو فرمایا کہ اگر تمہارے پاس اونٹ ہوں, مثال دی اس کی, یہ تقدیر کیا ہے اللہ تعالیٰ کی, مثال دیتے ہوئے فرمایا کہ اگر تمہارے پاس اونٹ ہوں اور تم ان کو لے کر ایسی وادی میں اترو جس کے 2 کنارے ہوں, ایک سرسبز ہو اور دوسرا خشک, تو کیا ایسا نہیں کہ اگر تم اپنے اونٹوں کو سرسبز جگہ پر چراؤ تو وہ اللہ کی تقدیر سے ہے, اور اگر تم ان کو خشک جگہ پر چراؤ تو وہ بھی اللہ کی تقدیر سے ہی ہے. اب اللہ کی تقدیر نے تمہارے اوپر 2 آپشن دے دیے ہیں, ایک سبز چراگاہ ہے
एक जहाँ बिल्कुल खुश जगह है, बंजर है, कद्दू का झाड़ियाँ या घास है थोड़ा बहुत। अब तुम कह दो ये अपनी तकदीर से उगाया सब्ज़ा और ये जो खुशकी है वो किसी और तकदीर से है, ये दोनों अल्लाह ताला की तकदीर हैं। अब तुमने फैसला करना है कौन सी बेहतर ऑप्शन लेनी है। ज़ाहिर है तुम सरसब जगह पर चराओगे। रावी कहते हैं कि इतने में ये बातें हज़रत उमर ने उनको कहीं। उसके बाद कहते हैं कि इतने में हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ भी आ गए, जो पहले अपनी किसी मसरूफ़ी की वजह से हाज़िर नहीं हो सके थे। उन्होंने अर्ज़ की कि मेरे पास इस मसले का इलम है। अब्दुर्रहमान बिन औफ़ ने कहा आप मशवरा ले रहे हैं लोगों से, मैं बताता हूँ, मुझे इलम है इसका। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जब तुम किसी जगह के बारे में सुनो कि वहाँ कोई वबा फूट पड़ी है तो वहाँ मत जाओ, और अगर कोई मर्ज किसी ऐसी जगह पर फूट पड़े जहाँ तुम रहते हो तो वहाँ से फ़रार होते हुए बाहर मत निकलो। जहाँ वबा फूट पड़ी है वहाँ जाना नहीं, और जिस इलाके में रहते हो और वहाँ वबा है फिर वहाँ से बाहर ना निकलो और उस अपने आप को वहीं रखो ताकि वो मर्ज या वबा जो है वो बाहर दूसरे लोगों में ना फैले। आजकल दुनिया इस पर जो अमल कर रही है लॉकडाउन में, जिन्होंने वक्त पे किया वहाँ काफ़ी हद तक उसको महदूद कर लिया, कंटेन कर लिया बीमारी को, जहाँ नहीं कर सके और लापरवाही की तो वहाँ ये फैलती जा रही है। बहरहाल ये बुनियादी नुक्ता हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में अपने सहाबा को बता दिया। इस पर हज़रत उमर ने अल्लाह ताला की तारीफ बयान की और वापस लौट गए। हज़रत मिसवर बिन मखरमा बयान करते हैं कि हज़रत उमर बिन ख़ताब जब सही हालत में थे तो आपसे दरख्वास्त की जाती कि आप किसी को खलीफा मुकर्रर फरमाते हैं, लेकिन आप इनकार फरमाते। फिर एक रोज़ आप मेंबर पर तशरीफ़ लाए और चंद बातें कहीं और फरमाया अगर मैं मर जाऊँ तो तुम्हारा मामला इन छः अफराद के ज़िम्मे होगा जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हालत में छोड़ा है जबकि आप इन सब से राज़ी थे। हज़रत अली बिन अबू तालिब और आपके नज़ीर हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ और आपके नज़ीर हज़रत उस्मान बिन अफ़ान और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह और आपके नज़ीर हज़रत साद बिन मालिक। फरमाया ख़बरदार मैं तुम सबको फ़ैसला करने में अल्लाह का तकवा अख्तियार करने और तकसीम में इंसाफ अख्तियार करने का हुक्म देता हूँ। अबू जाफ़र बयान करते हैं कि हज़रत उमर बिन ख़ताब ने शूरा के अराकीन से कहा कि अपने मामले में आपस में मशवरा करो, फिर अगर दो दो हों तो फिर दोबारा मशवरा करो, और अगर चार और दो हों तो अक्सरियत की तादाद को इख्तियार करो। ज़ैद बिन असलम अपने वालिद से बयान करते हैं कि हज़रत उमर ने फरमाया अगर तीन और तीन की राय मुत्तफिक हो जाए तो जिस तरफ हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ होंगे उस तरफ के लोगों की सुनो और इताअत करो। अब्दुर्रहमान बिन सईद बयान करते हैं कि जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ज़ख्मी हुए तो आपने फरमाया सुहैब तुम लोगों को नमाज़ पढ़ाएंगे, यानी हज़रत सुहैब को इमाम मुसलात मुकर्रर किया, और ये बात आपने तीन मरतबा कही। अपने इस मामले में मुशावरत करो और ये मामला उन छः अफराद के सुपुर्द है जो शख्स तुम्हारे हुक्म में तरद्दुद करे, यानी जो तुम्हारी मुखालफत करे तो उसकी गर्दन उड़ा दो। अगला जो अगर ज़रूरत पड़े जो इंतखाबे खिलाफत हो तो इन छः अफराद पर होगा, उस वक्त तक हज़रत सुहैब जो हैं वो इमामत कराते रहेंगे। हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं कि हज़रत उमर ने अपनी वफ़ात से कुछ घड़ी कबल हज़रत अबू तला की तरफ पैगाम भेजा और फरमाया ए अबू तला तू अपनी कौम अंसार में से 50 अफराद को लेकर उन असहाब शूरा के पास चले जाओ और उन्हें 3 दिन तक ना छोड़ना यहाँ तक कि वो अपने में से किसी को अमीर ना मुंतखब कर लें, ए अल्लाह तो इन पर मेरा खलीफा है। इसहाक बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं कि हज़रत
ابو طلحہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ کچھ دیر حضرت عمر کی قبر پر رکے, پھر اس کے بعد اصحاب شورا کے ساتھ رہے. پھر جب ان اصحاب شورا نے اپنا معاملہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے سپرد کر دیا کہ وہ اختیار رکھتے ہیں کہ جس کو بھی امیر مقرر کر دیں, تو حضرت ابو طلحہ اپنے ساتھیوں سمیت اس وقت تک حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے گھر کے دروازے پر رہے جب تک کہ حضرت عثمان کی بیعت نہ کی گئی. حضرت سلمہ بن ابو سلمہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ سب سے پہلے حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے حضرت عثمان کی بیعت کی, پھر اس کے بعد حضرت علی نے حضرت عمر کے آزاد کردہ غلام عمر بن عمیرہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ سب سے پہلے حضرت علی نے حضرت عثمان کی بیعت کی, پھر اس کے بعد سب لوگوں نے بیعت کی. بخاری کی یہ بھی روایت ہے کہ جب حضرت عمر پر نماز کے شروع میں ہی جب اللہ اکبر آپ نے کہا اور کھڑے ہوئے پڑھانے کے لیے حملہ ہوا قاتلانہ, اس زخمی حالت میں حضرت عمر نے حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کا ہاتھ پکڑ کر, وہ قریب تھے امامت کے لیے, آگے کر دیا اور اس وقت حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے مختصر نماز پڑھائی. حضرت مسلم معود حضرت عثمان کی خلافت کے انتخاب کے موقع پر حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کا کردار بیان کرتے ہوئے یوں فرماتے ہیں, پہلے دو روایتیں آئی ہیں ان سے ایک جگہ صرف یہ اختلاف ہے, باقی تو وہی باتیں ہیں. بہرحال حضرت مسلم معود فرماتے ہیں کہ حضرت عمر جب زخمی ہوئے اور آپ نے محسوس کیا کہ اب آپ کا آخری وقت قریب ہے, تو آپ نے 6 آدمیوں کے متعلق وصیت کی کہ وہ اپنے میں سے ایک کو خلیفہ مقرر کر لیں. وہ 6 آدمی یہ تھے: حضرت عثمان, حضرت علی, حضرت عبد الرحمٰن بن عوف, حضرت سعد بن وقاص, حضرت زبیر اور حضرت طلحہ. اس کے ساتھ ہی حضرت عبداللہ بن عمر کو بھی آپ نے اس مشورے میں شریک کرنے کے لیے مقرر فرمایا, مگر خلافت کا حقدار قرار نہ دیا اور وصیت کی کہ یہ سب لوگ 3 دن میں فیصلہ کریں, اور 3 دن کے لیے صہیب, حضرت صہیب کو امام الصلاۃ مقرر کیا اور مشورہ کی نگرانی مقداد بن اسود کے سپرد کی, اور انہوں نے ہدایت کی کہ وہ سب کو ایک جگہ جمع کر کے فیصلہ کرنے پر مجبور کریں اور خود تلوار لے کر دروازے پر پہرہ دیتے رہیں. پچھلی روایتوں میں حضرت اللہ کا ذکر آ رہا ہے, لیکن آپ نے جو مختلف جگہ سے یہ اپنا جو نتیجہ اخذ کیا وہ یہ ہے, مقداد بن اسود کے سپرد کیا گیا تھا پہرہ جب تک انتخاب خلافت ہو رہا ہے. اور فرمایا کہ جس پر کثرت رائے سے اتفاق ہو سب لوگ اس کی بیعت کریں, اور اگر کوئی انکار کرے تو اسے قتل کر دو, لیکن اگر دونوں طرف 3-3 ہو جائیں تو عبداللہ بن عمر میں سے جس کو تجویز عبداللہ بن عمر ان میں سے جس کو تجویز کریں وہ خلیفہ ہو. اگر اس فیصلے پر راضی نہ ہوں تو جس طرح عبد الرحمٰن بن عوف ہوں وہ خلیفہ ہو. اگر 5 اصحاب نے مشورہ کیا, کیونکہ طلحہ اس وقت مدینہ میں نہ تھے, حضرت مسلم کے مطابق حضرت طلحہ اس وقت مدینہ میں نہیں تھے اس لیے 5 افراد تھے, مگر کوئی نتیجہ برآمد نہ ہوا. اچھا نہیں, یا فرماتے ہیں کہ آخر 5 اصحاب نے مشورہ کیا, حضرت طلحہ کے علاوہ باقی 5 افراد تھے, انہوں نے مشورہ کیا, کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا. بہت لمبی بحث کے بعد حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے کہا, اچھا جو شخص اپنا نام واپس لینا چاہتا ہے وہ بولے. جب سب خاموش رہے تو حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے کہا کہ سب سے پہلے میں اپنا نام واپس لیتا ہوں, پھر حضرت عثمان نے کہا, پھر باقی 2 نے. حضرت علی خاموش رہے. آخر انہوں نے حضرت عبد الرحمٰن بن عوف سے عہد لیا کہ وہ فیصلہ کرنے میں کوئی رعایت نہیں کریں گے. انہوں نے عہد کیا اور سب کام ان کے سپرد ہو گیا, یعنی حضرت عبد الرحمٰن بن عوف جو بھی فیصلہ کریں گے کوئی رعایت کی ہونی طرفداری نہیں ہوگی. جب عہد ہو گیا تو سارا کام حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے سپرد ہو گیا. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف 3 دن مدینہ کے ہر گھر گئے اور مردوں اور عورتوں سے پوچھا کہ ان کی رائے کس شخص کی خلافت کے حق میں ہے. سب نے یہی کہا کہ انہیں حضرت عثمان کی خلافت منظور ہے. چنانچہ انہوں نے حضرت عثمان کے حق میں اپنا فیصلہ دے دیا اور وہ خلیفہ ہو گئے. اس کے ایک اور روایت بھی ہے, وہ کافی لمبی ہے, وہ انشاءاللہ باقی حصہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کے ذکر میں بیان جو ہوگا
تو اس کی بھی ضرورت ہوئی تو علیحدہ دھیان ہو جائے گی بعد میں انشاءاللہ. یا ہو سکتا ہے کہ وہ لمبی روایت میرے خیال میں حضرت عثمان کی خلافت کے ضمن میں ہے یا حضرت عمر کی زندگی کے بارے میں ہے, وہاں بھی بیان ہو سکتی ہے. بہرحال اس کے باوجود بھی کچھ حصہ ہے حضرت عبدالرحمٰن بن عوف کا, زندگی کے واقعات کا, ان کی نیکیوں کا, ان کی سیرت کا, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ بیان ہوگا خطبے میں. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَاذْكُرُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.